الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال النبي صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب يوم القيامة وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق أو كما قال صلى الله عليه وسلم قرآن مجید میں اور احادیث صحیحہ میں اللہ رب العزت نے اہل ایمان کو اہل اللہ کی صحبت اہل اللہ سے محبت اس کا بہت تاکید کے ساتھ حکم دیا ہے. آج ہمارے معاشرے میں اہل اللہ سے محبت ان سے استفادہ یہ عنصر معاشرے میں ختم ہوتا جا رہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامات کی جو علامات بتائی ہیں ان میں ایک علامت یہ بھی اعجاب کل ذی رأی رأیہ ہر آدمی اپنی رائے کو سب سے بہتر سمجھے گا. کیا مطلب کہ کسی اللہ والے سے کسی پڑھے لکھے سے اس کی تصدیق کروا لے یا اپنی رائے کو دوسرے کی رائے پر قربان کر دے یہ جذبہ ختم ہو جائے گا. اس حدیث کی سند کی تو پوری طرح مجھے تحقیق نہیں ہے مگر دوسری احادیث سے اس مضمون کی تائید بہرحال ہوتی ہے. آج جو فرقواریت ہر جگہ پھیلتی نظر آ رہی ہے فرقوں کے فرقے دھڑوں کے دھڑے بنتے چلے جا رہے ہیں اس کی بنیادی وجہ افراط و تفریط. ایک فریق وہ ہے جو اہل اللہ اور اللہ والوں سے محبت میں غلو کر رہا ہے تجاوز کر رہا ہے حدود کو توڑ رہا ہے اور ایک فریق وہ ہے جو سرے سے علماء صلحاء کو کچھ مانتا ہی نہیں. اس فریق کا خیال یہ ہے کہ دین کی بات کسی سے سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے کسی سے حاصل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم چما دیگر نیست ہم جیسا کوئی نہیں ہے. دونوں فریق کے پاس اپنے اپنے دلائل ہیں اور ایک وہ جو اعتدال میں ہے درمیانہ راستہ اختیار کیے ہوئے. میں آج پہلے فریق کی بات نہیں کروں گا جو غالی ہیں جو غلو کرتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو اہل اللہ کو مختار کل حاضر ناظر شریعت ساز سمجھتے ہیں. ان کے ہاں
کسی بزرگ کے ملفوظ میں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ملفوظ میں کوئی فرق ہے ہی نہیں، بلکہ یہاں تک بھی ہے کہ اللہ کے نبی نے جو بات کہی ان کی نظر میں ان باتوں میں اتنا وزن نہیں ہے جتنا ان کے پیر و مرشد کی باتوں میں جان. ایک شخص کو خواب آیا اور کہنے لگا کہ ہمارے پیر و مرشد حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالی کی خدمت میں آیا اور عرض کیا کہ مجھے خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ داڑھی رکھ لو، اس لیے میں نے رکھ لی. فرمایا دیکھیے، حدیث کی کتابوں کی اہمیت خواب سے زیادہ ہے. یقیناً خواب بھی نبوت کا حصہ ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، لیکن ہمارے پاس جن سلسلوں سے احادیث پہنچی ہیں ان احادیث کی اہمیت خواب سے زیادہ ہے. خواب میں تعویل کی جا سکتی ہے، احادیث میں تعویل نہیں کی جا سکتی. اگر تعویل کریں گے تو کسی دوسری حدیث کی بنیاد پہ. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو کسی امتی کی بات کی وجہ سے بدلا نہیں جا سکتا. تو فرمایا کہ آپ کے سامنے کتنی مرتبہ پیغمبر کی یہ حدیث آئی کہ داڑھی بڑھاؤ، آپ نے اس حدیث پر عمل نہیں کیا. خواب میں آ کے کہہ دیا، عمل کر رہے. حالانکہ خواب کی وہ اہمیت نہیں ہے جو کتابوں کی اہمیت ہے، وہ مستند زیادہ ہے. اگر کتابوں میں ایک مسئلہ کچھ اور لکھا ہوا ہے، مستند کتابیں ہیں، خواب میں اس کے خلاف تلقین کی جا رہی ہے، تو خواب کو رد کر دیا جائے گا، اس مسئلے کو تبدیل نہیں کیا جائے گا. مثلا کتابوں میں جو احادیث کی صحیح کتابیں ہیں ان میں لکھا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان کو حکم دیا صلہ رحمی کا، رشتہ داری کو جوڑنے کا. ایک آدمی کہتا ہے کہ مجھے خواب آیا ہے، خواب میں یہ بتایا گیا ہے کہ میں اپنے فلاں بھائی کے ساتھ رشتہ داری کو ختم کر دوں، تو اس خواب پر عمل بولی بھائی نہیں کیا جائے. خواب یہ خواب نبی علیہ السلام یہ خواب میں کیوں نہ آئے ہو؟ آپ کو یہ سوال ہوگا کہ اللہ کے نبی معاذ اللہ خواب میں کیا غلط تعلیمات دیں گے، کیا شریعت کے خلاف بات بھی کر سکتے ہیں؟ معاذ اللہ. اللہ کے نبی نے فرمایا من رآنی فی المنام فقد رآنی فإن الشیطان لا یتمثل بی. فرمایا جس نے خواب میں میری زیارت کی اس نے میری ہی زیارت کی، اس لیے کہ شیطان میری صورت اختیار نہیں کر سکتا. اس میں کوئی شک نہیں، جس نے ان صفات پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی جو حلیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا کتابوں میں لکھا ہوا ہے، تو اس نے یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی زیارت کی. مگر خواب میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام اگر کوئی بات کی تلقین فرمائیں تو اس بات کو آپ علیہ السلام کی جاگتی حالت میں جو بیانات ہیں اس پر پرکھا جائے گا. اگر اس کے مطابق ہے تو اس کو لے لیا جائے گا، اگر اس کے خلاف ہے تو اس کی تعبیر نکالی جائے گی، اس میں تعبیر کی جائے گی. خوابوں کی تعبیریں ہوتی ہیں، بالکل متضاد مطلب ہو جاتے ہیں خواب کو. خواب میں ایک کام کے کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے، بعض مرتبہ اس کا مطلب نہ کرنا ہوتا ہے. ایک ہی آدمی کو ایک خواب آتا ہے اس کا مطلب کچھ اور، دوسرے آدمی کو وہ خواب آئے گا اس کا مطلب بالکل اس کے متضاد. ابن سیرین رحمہ اللہ تعالی خوابوں کی تعبیر کے بڑے ماہر تھے. بعض علماء کو اللہ یہ فن کرامات
کرامت کے طور پہ عطا فرماتے ہیں خوابوں کی تعبیر کا فرق. بعض میں ایسی فراست اور ذہانت ہوتی ہے کہ وہ خواب کی حقیقت تک پہنچ جاتے ہیں. یہاں میں ایک درمیان میں ابن سیرین کا واقعہ سنانے سے پہلے یہ ایک بات عرض کروں، پھر مجھے یاد دلا دی کہ ابن سیرین کی بات چل رہی تھی ورنہ میں کہیں اور نکل جاتا ہوں. خواب میں ہمارے پاس بھی لوگوں کے فون آتے ہیں خواب کے بارے میں کہ خواب کی تعبیر بتا دیں، مجھے یہ آیا، مجھے یوں آیا. بعض لوگ انٹرنیٹ پہ ای میل بھیجتے ہیں، اپنا پورا ایک گھنٹے کا خواب لکھ کے بھیج دیتے ہیں اسے. میں تعبیر نہیں بتاتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ خواب میں خواب دیکھنے والے کے حالات پر جب تک مکمل اطلاع نہ ہو، کس کنڈیشن میں اس نے یہ خواب دیکھا ہے، اس کی اپنی دینی دنیاوی حالات کیا ہیں، جب یہ خواب دیکھا اس پر گھریلو حالات کیا چل رہے تھے، ان تمام چیزوں کا تعبیر میں دخل ہوتا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کو سانپ نظر آ گیا تو اس کا یہ مطلب ہے، آپ کو چڑیل نظر آ گئی تو اس کا یہ مطلب ہے، گائے نظر آ گئی تو اس کا یہ مطلب ہے. ہر ایک کے حق میں، لوگ کہتے ہیں مجھے یوں نظر آیا، تو بھائی ہر ایک کے حق میں مختلف مطلب نکل سکتے ہیں. اس لیے اس میں بہت احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے. جب تک میں اس لیے کہتا ہوں بھائی فون کر کے پوچھو تعبیر، ان میں سب سے پہلا سوال کریں گے ہوتا ہے بھائی معاشی لحاظ سے، گھریلو لحاظ سے پریشان تو نہیں ہو؟ کیونکہ پریشان آدمی کو اوٹ پٹان خواب آتے ہیں جس کا کوئی مطلب نہیں ہوتا. اس کو سانپ ہی آئیں گے، چڑیلیں ہی آئیں گی، جنات ہی آئیں گے. ایک خاتون کا فون آیا، مجھے ایک ہفتے سے خواب میں سانپ اور چھپکلیاں نظر آ رہی ہیں. میں نے کہا مجھے پتا تھا کہ یا تو یہ طلاق یافتہ ہوگی یا بیوہ ہوگی، اور سسرال میں یا گھر بیٹھے بیٹھے تنگ آ گئی، رشتے نہیں مل رہے ہوں گے. میں نے کہا آپ کی عمر کتنی ہے؟ 40 سال. میں نے کہا شادی ہو گئی؟ کہتی ہے نہیں. میں نے کہا آپ شادی کر لیں، چھپکلیاں بھی بھاگ جائیں گی، سانپ بھی. ظاہر ہے 40 سال تک شادی نہیں ہوئی تو ذہنی طور پر کس قدر اذیت اور کوفت والی زندگی عورت کے لیے. اب خام خام میں اس کی تعبیر نکالی جائیں گے، چھپکلی کا مطلب دکھانی ہے اور سانپ کا مطلب نم ہے. تو ضرورت ہی نہیں. اعتدال کی حالت میں جو خواب آتا ہے وہ قابل تعبیر ہوا کرتا ہے. بعض لوگوں کو خواب آ جاتا ہے رات کو، جنات نظر آ رہے ہیں، چڑیلیں بار بار، مردے نظر آ رہے ہیں. میں فوراً تعبیر نہیں بتاتا. میں کہتا ہوں بھائی کوئی گھریلو پریشانی بتاتے نہیں، اللہ کا شکر ہے سیٹ. میں کہتا ہوں رات کو کھانا دیر سے تو نہیں کھایا تھا، اور واک کیے بغیر، ہضم کیے بغیر تو نہیں سو گئے؟ کہتے ہیں ہاں. میں کہتا ہوں ان سے کہ جب پیٹ میں گیس ہوتی ہے نا، پیٹ میں یاد رکھیں جب گیس ہوتی ہے اور آدمی چت لیٹ کے سوتا ہے، چت سیدھا کروٹ کے بن گئی، تو اس کو الٹے سیدھے خواب لازمی آتے ہیں، اللہ ماشاءاللہ. آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں. رات کو کھانا دیر سے کھائیے، حفظان صحت کے اصولوں کے مخالفت، اور واکنگ کیے بغیر سو جائیے. اور شریعت بھی کہتی ہے، سائنس بھی کہتی ہے کروٹ کے بل لیٹنا چاہیے، اللہ کے نبی نے تلقین کی ہے، اور دائیں کروٹ پہ لیٹنے کا حکم ہے. آپ سیدھا چت لیٹ کے سو جائیں، پھر بھی اگر ڈرونے خواب نہ آئے تو شاید یہ اب نارمل ہونے کی علامت ہو. کہ میدے پہ جب گیس کا دباؤ پڑتا ہے تو دماغ بھی اس سے متاثر ہوتا ہے، تو وہ احتجاج کرتا ہے. خواب میں کبھی چھپکلیاں دکھائے گا، کبھی چڑیلیں دکھائے گا، کبھی جنات، کبھی مردے، کبھی جنازے، اور کبھی قبرستان. تو یہ چیزیں آتی. مجھے خود رات میں عجیب سے خواب آ رہا تھا، پیٹ میرا کچھ تھوڑا سا خراب تھا، تو میں باقاعدہ رات کے 2 بجے اٹھ کے بیٹھ گیا. مجھے اگر آ رہا ہے کہ ایک صاحب کا جن چڑھا ہوا ہے اور میں جن اتار رہا ہوں، صحیح پیٹ میرا خراب ہے مگر جن اس پہ چڑھا ہوا ہے. بس جن کی زیارت کسی بھی طریقے سے ہونی ہے، پیٹ خراب تو باقاعدہ گھبرا کے اٹھ کے بیٹھ گیا. تو ایسے خوابوں کی تعبیریں نہیں ہوتی. جو
بعض لوگوں کو نمبر بنانے کا شوق ہوتا ہے، ایک خواب سینٹر کھولا ہوا ہے انہوں نے، سنا ٹی وی پہ بھی ایسے چینل آتے ہیں، کوئی بھی پرچے لکھ کے بھیجنا مجھے یہ نظر آیا تو اس کی تعبیر نکال دی یہ ہے، چینل چل رہے ہیں پیسہ کما رہے ہیں. دیکھو ڈاکٹر جو حقیقی ڈاکٹر ہوگا، آپ جا کے اگر کہو گے میرے سر میں درد ہے، فوراً دوائی بنا کے دیکھو، اس کی وجہ پوچھو گا بھائی کیوں ہے، نیند پوری نہیں ہوئی ہے تو پہلے سو جاؤ، یہ درد خود بہت ٹھیک ہو رہا ہے، گلا خراب ہے اس کی وجہ سے درد ہو رہا ہے، بخار ہے تو اس کا علاج کرے گا. ہر ایک کو ایک لاٹھی سے ہانکنے کی کوشش نہیں کرے گا. خوابوں کی تعبیر میں بھی ہر شخص کے حالات مختلف، بہت ساری وجوہات ہیں، ان وجوہات میں سے کوئی وجہ بھی نہ ہو پھر خواب کی تعبیر بتائی جاتی ہے. ایک آدمی روزانہ امریکہ جانے کی کوشش میں ہے، خواب میں اب وہ امریکہ گھوم رہا ہے، اس کی کوئی تعبیر نہیں ہے. اس کا مطلب ہے تم دماغ میں یہی لے کے جاگتے ہو سوتے ہو کہ پھر امریکہ ہی آئے گا خواب میں. اب ہمیں فون کرے کہ حضرت میں خواب میں امریکہ گھوم رہا تھا اور میں اسے تعبیر بتا دوں کہ آسٹریلیا کا ویزا تو انشاءاللہ آپ کو مل ہی جائے گا، یہ غلط تعبیر ہوگی. اس لیے کہ آپ نے اس خواب دیکھنے والے کے پورے حالات میں پوچھے، اس سے وہ شام نئی چیز دیکھ رہا ہے، یہی سوچ رہا ہے، یہی سوچ لے کے سوئے گا خواب میں بھی یہی آئے گا. اس لیے میرے بھائی یہ جاہل لوگ جو ہوتے ہیں نا، جاہل لوگ، ان سے بچا کریں. ابن سیرین رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا، کہا کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ میری چارپائی کے نیچے آگ جل رہی ہے. خواب کیا آیا اسے؟ کہ میری چارپائی جہاں میں سو رہا ہوں اس کے نیچے آگ جل رہی ہے. ابن سیرین رحمہ اللہ تعالی نے تعبیر یہ بتائی کہ تمہارے مکان کی چھت گرنے والی ہے، اپنا سامان یہاں سے باہر نکال لو. اس نے نکالا سامان اور چھت گر گئی. چند مہینوں کے بعد ایک اور شخص آیا، اس نے حضرت سے عرض کیا کہ حضرت میں نے خواب دیکھا کہ میری چارپائی کے نیچے آگ جل رہی ہے. فرمایا کھودو، اس کے نیچے کوئی خزانہ دفن ہے، کچھ دفن ہے تمہارے چارپائی کے نیچے، جگہ کو کھود کے دیکھو. کھودا تو خزانہ نکلا. اسی نے پوچھا حضرت 6 مہینے پہلے ایک آدمی آیا، یہی خواب اس نے بتایا، اس کی چھت گرا دی آپ نے، 6 مہینے بعد جو آ رہا ہے اس کے خزانہ نکل گیا، یہ کیا معاملہ ہے؟ فرمایا پہلا آدمی جس نے خواب دیکھا تھا، شدید گرمی کے موسم میں آگ دیکھی تھی اس نے، اس کو جو آگ نظر آئی تھی شدید گرمی، شدید گرمی میں آگ یہ عذاب کی علامت ہے، رحمت کی علامت نہیں ہے. مجھے اندازہ ہوا کہ اس کے ساتھ الٹا معاملہ ہونے والا ہے. اور دوسرے کے جو خواب آئے وہ شدید سردیوں میں آگ دیکھی ہے، شدید سردی میں آگ بہت بڑی رحمت اور نعمت ہے، وہ آگ کے متلاشی ہوتے ہیں، اس کے نیچے آگ جل رہی ہے، اس مطلب نیچے ہی اللہ کی کوئی رحمت اس کے لیے موجود ہے. تو دیکھیں صرف موسموں کے فرق سے خواب کی تعبیر میں فرق پیدا ہو گیا. جب بات خواب کی چل رہی ہے تو جلدی جلدی ایک مسئلہ خواب سے متعلق بتا دو، ارادہ تو یہ ہوتا ہے نا عوام کے فائدہ کو، جنرل نالج کے لیے تو ہم بیٹھے نہیں آپ، صحیح ہے، کوئی لیکچر تو ہے نہیں کہ آپ نے امتحان دینا اس موضوع پہ تیاری، جو مفید باتیں سامنے آتی ہیں تو آ جائے. حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خواب کی تعبیر کے بارے میں، حدیث کا مفہوم ہے کہ خواب اس وقت تک معلق رہتا ہے، لٹتا رہتا ہے جب تک اس کی تعبیر نہ بتا دی جائے، لہذا جیسی تعبیر بتا دی جائے گی اسی کے مطابق خواب پھر وہی معاملہ ہوگا. قضی الامر الذی فیہ تستخفیان، یوسف علیہ السلام کے پاس جیل میں جب دو قیدی آئے تعبیر پوچھنے کے لیے، ایک نے کہا انی ارانی آسر خمرا، اے یوسف میں خواب دیکھتا ہوں کہ میں شراب نچوڑ رہا ہوں. دوسرے نے کہا کہ میں خواب دیکھتا ہوں کہ میرے سر پہ روٹیوں کا ٹوکرا رکھا ہے اور پرندے اس ٹوکرے سے اٹھا اٹھا کے لے جا رہے ہیں، آپ ہمیں اس خواب کی تعبیر بتائیے. یوسف علیہ السلام نے فرمایا
کہ جو شراب نچوڑ رہا ہے اس کو رہائی ملنے والی ہے، اور وہ بادشاہ کے لیے اسی طرح شراب نچوڑ کے اس کو پلایا کرے گا جیسے پہلے پلایا کرتا تھا، اور جس کے سر پہ روٹیوں کا ٹوکرا رکھا تھا یسلبو اسے سولی پہ لٹکایا جائے گا، فتأكل الطير من رأسه، اور پرندے اس کے سر کو نوچ نوچ کے اس کی لاش میں کھائیں گے۔ آگے فرمایا قضی الامر الذی فیہ تستفتیان، تم نے مجھ سے خواب کی جو تعبیر پوچھی ہے اب یقیناً ایسا ہو کر رہے گا۔ یہ پیغمبر نے تعبیر بتائی ہے تو جو تعبیر بتا دی اب وہ ہوگی لازم۔ لہذا اس حدیث سے قصور معلوم ہوتا ہے کہ خواب ہمیشہ خواب کی تعبیر ہمیشہ اپنے کسی خیر خواہ سے پوچھنی چاہیے، جو صحیح اچھی تعبیر، کوشش کرے کہ اچھی تعبیر بتاؤ۔ جس کو حسد ہوگا، آپ سے بغض ہے، نفرت ہے، وہ اچھے خواب کا بھی الٹا مطلب بیان کرے گا، کہے گا وہی یار تمہاری حرکتیں، میں تو پہلے کہتا تھا بندے ہی صحیح نہیں ہوں۔ آپ خواب میں دودھ جلیبی بھی اگر کھا رہے ہوں گے نا، وہ کہہ رہے ہیں وہی حرکتیں ہیں جو سانپ بن کے جلیبی کی شکل میں آ گئی، الٹی الٹا مطلب نکالے گا، کیونکہ جس کو عقیدت ہوتی ہے وہ ہر الٹی بات کو بھی صحیح تعبیر کرتا ہے، اور جس کو آپ سے دشمنی ہے وہ آپ کے ہر اچھے کام کو، ہر اچھے خواب کو بھی اس کا الٹا مطلب نکالے گا، وہ جلیبیوں کو بھی لپٹا ہوا سانپ سے تعبیر کرے گا۔ تو اس کا بڑا دخل ہوتا ہے کہ خواب کی تعبیر کسی ایلے میلے سے نہ پوچھی جائے، کسی ماہر سے پوچھی جائے، اور ماہر بھی جو خیر خواہ ہو، جس میں صلاح کا عنصر زیادہ ہو۔ اب بات کہاں سے چل رہی تھی جو شروع میں میں نے شروع کی تھی، جو موضوع جی نہیں وہ تو میں نے مکمل کر دیا ہوں۔ ہاں میں یہ کر رہا تھا کہ ایک پہلا فرقہ، یعنی ایک جو دین میں جس نے فرقواریت پیدا کی ہے، وہ یہ وہ لوگ ہیں جو علماء کے اور اپنے بزرگوں کی شان میں علو کرنے والے، اللہ کے نبی کی بات پر اپنے اکابر کی بات کو ترجیح دیتے ہیں، اور شریعت دوسرے نمبر پر، اور اپنے سلسلے یہ پہلے نمبر پر۔ آج اس کی بہت مثالیں ملتی ہیں، انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم بتایا جائے تو جی ہمارے پیر صاحب نے تو ہمیں ایسے حکم دیا، تو پیر صاحب اللہ کے نبی سے بڑھ کر تو نہیں ہوئے، پیر صاحب پردہ ہی نہیں کرتے۔ کتنے مشائخ ایسے ہیں جو، ویسے پردہ تو عورت پہ فرض ہوتا ہے، مرد پہ نہیں ہوتا، پردہ بیچارہ برقع تو نہیں پہنے گا، لیکن یہ کہ احتیاط عورتوں سے، صبح و شام خواتین آ رہی ہیں، ان کی زیارتیں ہو رہی ہیں، ان کے دوپٹے سونگے جا رہے ہیں۔ کچھ دن پہلے ایک عامل سے میری ملاقات ہوئی، عامل اور گدھے میں کوئی فرق نہیں ہوتا، یاد رکھیں معذرت کے ساتھ، اپنے گھروں کو ان عاملوں سے بچائیں، انہوں نے بڑا بڑا غلط کیا۔ آپ کو کچھ چیزیں دکھا بھی دیں گے، یہ جنات دکھا دیں گے، لوگوں کو یقین آ جاتا ہے، لیکن جس گھر میں ایک دفعہ عامل آ گیا، یاد رکھو وہ گھر جنات کا بسیرا بن جائے گا۔ ایک عامل صاحب ملے کچھ دن پہلے، اچھے بڑے دیندار لے کر پرہیزگار آدمی، مجھے نہیں پتا تھا کہ عامل بن گئے، اچھے خاصے صحیح آدمی تھے، تو ان کی آنکھوں سے مجھے اندازہ ہوا کہ ان کی سیٹنگ تھوڑی سی آؤٹ ہوئی ہوئی ہے، کچھ آج کل عملیات عملیات کر رہے ہیں۔ تو کسی نے ان سے کہا کہ حضرت کے بارے میں بتایا کہ حضرت پہ کچھ ہے یا نہیں ہے، میں نے اس سے کہا اللہ کا شکر ہے مجھ پہ کچھ نہیں ہے، تو وہ تسبیح نکال کے نا آنکھوں سے یوں یوں کر کے سوچنے لگے، کچھ کرنے لگے کہ حضرت پہ دیکھتا ہوں۔ میں بیٹھا ہوا تھا، میں نے ان سے کہا کہ آپ اپنا عمل کر لیں، لیکن ایک بات آپ کو پیشگی بتا دوں میں، اگر نہیں ہے نا مجھ پہ، آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ ہے تو میں یقین نہیں کروں گا، مجھ پہ اللہ کا شکر ہے کچھ بھی نہیں ہے، اور آپ کو میں اللہ کی رحمت پہ نظر رکھتے ہوئے، اپنی ذات پہ نہیں، اللہ کی رحمت پہ، اللہ کا توکل کرتے ہوئے یہ چیلنج دیتا ہوں
کہ آپ کے جتنے عملیات ہیں، جتنے جادو ٹونے اور چلے اور کیا کیا ہیں، آپ سارے میدان میں اتار کے اپنے ساتھ اپنے سمیت جتنے عاملین ہیں سب کو ملا کے مجھے کچھ بھی کر کے دکھا دیں، کچھ بھی کر دیں، کوئی جن جن چڑھا کے دکھا دیں آپ مجھے، تو میں آپ کو مان جاؤں، اور آپ کو یہ چیلنج آپ کریں پلیز. تو یوں کر کے نا تھوڑا سا سیٹنگ پہ آ گئے. پہلے تو نظریں گھما رہے تھے، لگ رہا تھا کچھ ہونے والا ہے. اس کے بعد جب میں نے یہ دھمکی دی اللہ پہ نظر رکھ کے، تو ایک دم سیٹنگ پہ آ گئے. صحیح ہے نا؟ پھر مجھے کہنے لگے کہ ہمارے، میں نے ان سے کہا جب ان کا دماغ کو میں نے دیکھا نا خراب ہو رہا ہے، آنکھوں سے پتا چلا تھا یہ اچھا بھلا شریف آدمی کے دھندوں میں لگ گیا. میں نے کہا دیکھو یہ دھندے چھوڑ دیں، ان سے آپ کا دماغی توازن خراب ہو جائے گا. تو کہنے لگے نہیں، عملیات بھی ہمیں پتہ نہیں، ایک سلسلہ شاذلیہ سے یہ چیزیں ہبا اور عطا ہوئی ہیں. سلسلہ پتہ نہیں یہ سلسلہ کہاں سے کس کو عطا ہوا ہے، پہلے تو اس کی تحریک ہونی چاہیے. سلسلہ شاذلیہ سے ہمیں یہ چیزیں عطا ہوئی ہیں، اور ہمارے پاس صحابی جنات بھی ہوتے ہیں. تو مجھے خیال ہوا کہ یہ بیچارہ بالکل ہی، اس کو تو پورا کھول کے دوبارہ بنانا پڑے گا، یعنی اتنا خراب ہو گیا ہے کہ اب یہ اسی کنڈیشن میں ریپیئر نہیں ہو سکتا. یہ آدمی اچھا بڑا سمجھدار آدمی، اور وہ کیا کہہ رہا ہے، ہمارے پاس صحابی جنات بھی اویلیبل ہے. عقل کے اندھوں کو سوچنا چاہیے کہ جو صحابی ہوگا وہ کسی امتی کی خدمت کرے گا بیٹھ کے، اور اس قسم کے فضول لوگوں کے پاس وہ زیارت کے لیے حاضر ہوگا، اور دنیا احمقوں کی دنیا جو ہے نا، احمق لوگ وہ عقیدت میں ہاتھ پاؤں چوم رہے ہیں کہ حضرت ہمارے گھر بھی تشریف لائیں، پھونک مار کے چلے ہیں. آپ کے پاس صحابی جنات ہیں، صحابی جنات. پہلی بات تو یہ کہ جو صحابی جنات ہوتے ہیں نا وہ جہاد کرتے ہیں. صحابہ نے سب نے جہاد کیا ہے، جھاڑ پھونک کا کام صحابہ نے کیا ہے. ضرور ہے کوئی بیمار ہو تو پھونک لگا دی اس کو واقعہ پڑ کے، باقاعدہ جھاڑ پھونک کو کسی صحابی نے پیشہ نہیں بنایا. دوسری بات میں نے کہا کہ اگر صحابی جنات ہیں تو آپ نے ان کی زیارت کر کے آپ تابعی بن گئے، اور ہم صحابہ تابعین میں ہمارا شمار ہوگا. ہم سب سے پہلے اپنے مقتدیوں کو بتائیں گے کہ آپ کے امام صاحب اب تبع تابعین میں کی فہرست میں داخل ہو چکے ہیں. تو یہ ان عاملوں کا، اچھے بڑے سمجھدار آدمی، ان کی کھوپڑی خراب ہو گئی. تو ایک فرقہ تو وہ جو غلو کرتا ہے اور کہیں سے بھی کچھ مل گیا تو اس کو اللہ رسول سے بڑھ کر قرار دے دیا، شریعت بعد میں اور اپنے پیر و مرشد پہلے. حضرت رشید احمد گنگوہی رحمہ اللہ تعالی، بڑے اللہ والے بزرگ بھی تھے اور علم میں بڑے مضبوط اور پختہ، انہوں نے اسلامی تعلق قائم کیا تھا حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمہ اللہ تعالی سے. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ نے انہیں اللہ اللہ کرنا سکھایا. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں ہندوستان میں آیا دو شخصیتوں کو گھیرنے کے لیے، کہ ان دو پہ محنت کی جائے، اللہ ان سے بڑا کام لے گا. ان دو میں ایک حضرت رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ تھے، لیکن حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس علم ایسا نہیں تھا جیسا حضرت گنگوہی کے پاس علم تھا. علم میں پختگی اور مضبوطی یہ حضرت گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس تھی. حضرت گنگوہی بیٹھ ہوئے حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ پہ اور اسلامی تعلق قائم کیا، ان سے اللہ اللہ کرنا سیکھا. بہت ادب بہت احترام کیا کرتے تھے اپنے شیخ کا. ایک مرتبہ حاجی امداد اللہ، ایک مرتبہ حضرت گنگوہی نے لوگوں کو مسئلہ بتایا شریعت کا. کسی نے پرچی لکھ کے دی کہ آپ کے پیر و مرشد، آپ کے شیخ، وہ تو اس کے خلاف فتویٰ دیتے ہیں، وہ تو اس کے خلاف مسئلہ بتاتے ہیں، اور پرچی بھجوائی. حضرت گنگوہی نے اس پرچی کو پھاڑا اور فرمایا ہمارے شیخ سے کہو کہ مسائل ہم سے پوچھا کریں، کیونکہ علم اللہ نے
مسائل کا علم اللہ نے ہم کو دیا ہے، یہ ہم ان سے نہیں پوچھیں گے. مسئلہ اس سے پوچھا جاتا ہے جسے شریعت کا علم ہو، جسے علم ہے وہ مسئلہ بتانے کا اہل ہے. تو آپ دیکھیے کس قدر دین پہ مضبوطی، ایک طرف پیر و مرشد، دوسری طرف ان کی پرچی کو پھاڑ دیا. فرمایا ہم نے اسے تعلق جو کیا ہے اپنی اصلاح کے لیے، اپنے نفس کی اصلاح کے لیے. مسئلہ بتانا ہمارا کام ہے، ان کا کام نہیں. آج کسی کو، اول تو پیر و مرشد ہے ہی نہیں کسی کا کوئی، ہر آدمی آزاد شکر بے لگام اٹھ نہیں ہوتا. ہر آدمی کہہ رہے جو میری سوچ، جو مجھے سمجھ میں آ رہا ہے بس میں ویسے ہی چلوں گا، اور بنا لے تو ایسا بناتے ہیں کہ یہ عقیدہ رکھ لیتے ہیں کہ اس سے کوئی غلطی کبھی ہو ہی نہیں سکتی، حالانکہ انبیاء کے سوا دنیا میں کوئی معصوم نہیں ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے کہا، عبداللہ بن عباس نے مسئلہ بتایا اور حدیث کا حوالہ پیش کیا، کسی نے بتایا کہ ابو بکر تو اس کے خلاف کہتے ہیں، یا کسی اور صحابی کا نام لیا، تو حضرت عبداللہ بن عباس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی طرف اشارہ کر کے فرمایا اس صاحب قبر کے سوا دنیا میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے جس کی سب باتوں کو لیا جائے اور کسی بات کو بھی ترک نہ کیا جائے. یہ صرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہے کہ آپ کی تمام باتوں کو لیا جائے گا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی کسی بات کو ترک نہیں کیا جائے گا. نبی کے بعد 1400 سال میں کوئی ایسا امتی پیدا نہیں ہوا، نہ ابو بکر، نہ عمر، نہ عثمان، نہ علی، نہ حضرت معاویہ، نہ حسن حسین، نہ کوئی اور صحابی، نہ عبداللہ بن مسعود، نہ عبداللہ بن عباس، نہ زبیر بن عوام، نہ عبداللہ بن عمر، نہ عبداللہ بن عباس، کوئی صحابی نہیں، نہ ابو حنیفہ، نہ شافعی، نہ امام مالک، نہ امام احمد بن حنبل، نہ کوئی اور بزرگ ایسا دنیا میں پیدا ہوا ہے جس کی باتوں کے بارے میں ہمارا یقین ہو کہ ہر بات ان کی زبان سے صحیح نکلی ہے، ان سے غلطی کبھی نہیں ہوئی. ایسا ہمارا عقیدہ صرف اور صرف کس کے بارے میں ہے؟ بولو بھائی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اذا سأل حدیث فهو مذهبی، اذا وجدتم قولی، جب تم میرے کسی قول کو حدیث کے خلاف پاؤ، فضربوه علی الجدار، تو میرے اس قول کو دیوار پہ دے مارو. لہذا یہ عقیدہ اپنے اکابر کے بارے میں رکھنا کہ ان سے کبھی غلطی نہیں ہو سکتی اور ان کی زبان سے نکلی ہوئی ہر بات درست ہے، یہ عقیدہ رسالت اور نبوت میں شرک ہے. ایک شرک اللہ کے ساتھ ہوتا ہے، ایک شرک رسول کے ساتھ ہوتا ہے. کسی میں وہ صفات جو صرف اللہ کے پیغمبر کی خصوصیت ہے، اور اللہ کے پیغمبر سے بھی یاد رکھیں خطا کا امکان تھا، مگر جب خطا ہوئی اللہ نے فوراً اس کی اصلاح فرما دی تاکہ امت اس خطا پہ باقی نہ رہے. تو یہ عقیدہ کہ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا دنیا میں کوئی بھی معصوم، بولو بھائی، نہیں. لہذا بعض لوگ تو گمراہ ہوئے ہیں اس عقیدے کی بنیاد پہ کہ پیران پیر نے جو لکھ دیا وہ پتھر پہ لکھ دی. اب ہماری بحثیں ہوتی ہیں، ہم قرآن و حدیث کے دلائل لے رہے ہیں، وہ آگے سے کیا کہتے ہیں، فلاں بزرگ نے یہ لکھا، فلاں بزرگ نے یہ لکھا. اب میرے بھائی، بزرگوں کا تو سلسلہ 1400 سال میں بہت طویل ہے، کس نے کیا لکھا، کس نے کیا لکھا. اب ہم کہیں بھائی ان بزرگ نے یہ بات درست صحیح لکھی، ان سے غلطی ہوئی، تو کہتے توبہ توبہ، گستاخ اولیاء، صحیح گستاخ اولیاء، اتنے بڑے بزرگ کے بارے میں کہہ دیا کہ یہ غلط کہہ رہے ہیں، اور یہ مولوی آج کا 15ویں صدی میں بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ میں صحیح ہوں، وہ غلط ہے. ان سے کہتے ہیں بھائی ان بزرگ کے علاوہ پہ بھی تو دیکھو، ان نے یہ لکھا ہے تو ان کے علاوہ میں اس کے خلاف لکھا ہے. جس کی بات اللہ رسول کے موافق نظر آئے گی اسی کو لیا جائے گا، جس کی اللہ رسول کے خلاف نظر آئے گی اس کی بات کو ترک کیا جائے گا، اور اس کی شان میں گستاخی نہیں کی جائے گی بلکہ یہ تعویل کی جائے گی کہ انہوں نے جو سمجھا اس کے مطابق بتایا، یا ممکن ہے ان کے پاس یہ حدیث ہی نہ پہنچی. ایک فریق تو یہ ہے، دوسرا فریق وہ ہے جو اہل علم کے استفادہ اور ان کی اتباع میں عار اور ذلت محسوس کرتا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے قرآن اور حدیث سمجھنے کے لیے
علماء کی صحبت کی، علماء کے سامنے دوزانوں ہو کر بیٹھنے کی، ان سے علم حاصل کرنے کی اور ان کی اتباع کی چندہ ضرورت نہیں ہے. اس کا ادعا ہے کہ یہ سارے مولوی غلط. ممکن ہے آپ لوگ سے بھی اس قسم کے لوگ صبح شام ملتے ہو کہ مولویوں کے پیچھے چھوٹ جانا چھوڑ دو. امام حنیفہ کیا ہوتے ہیں، امام شافعی کیا ہوتے ہیں، یہ سب معاذ اللہ ان کی بات نقل کر رہا ہوں، اپنی نہیں کہہ رہا. بعد میں خود بھی کہتے ہیں آپ نے یہ کہا ہے، میں نے نہیں کہا بھائی، میں نے تو نقل کیا ہے. تو میں نے جو قرآن مجید کی آیات تلاوت کی ہے وہ اس کی نفی کر رہی ہے. عامی آدمی کے لیے، عامی آدمی پر جسے قرآن اور حدیث پر بھرپور دسترس نہ ہو، اسے اللہ تعالی نے علماء کی اتباع کا حکم دیا ہے. بات چیزیں تو قرآن و حدیث میں بہت واضح ہیں، ان میں کسی کی تقلید نہیں ہے، ان میں کسی کی اتباع نہیں ہے، وہ ہر ایک کو علم ہے. اسلام میں کتنی نمازیں ہیں بتائیے؟ پانچ نمازیں ساری دنیا جانتی ہے. اسلام میں رمضان میں روزوں کا حکم ہے یا نہیں ہے؟ ان میں کسی کی تقلید نہیں. یہ اتنا واضح مسئلہ ہے جس کو قرآن نے بہت ہی وضاحت کے ساتھ کھول کے بیان کیا. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، فرمایا فمن شہد منکم الشہر فلیصم، جو بھی اس مہینے کو پائے اسے چاہیے کہ اس مہینے میں روزے رکھے. لیکن یاد رکھیے اس سے آگے بھی سلسلے ہیں، جب آپ مزید آگے گہرائی میں جائیں گے تو فروعی مسائل کا ایک بہت بڑا دروازہ کھلے گا آپ کے سامنے. یہ چیز جائز ہے یا ناجائز، یہ حلال ہے یا حرام، اس معاملے میں آپ اگر براہ راست قرآن و حدیث سے استفادہ شروع کر دیں گے تو آپ کو یہ نہیں پتا چلے گا کہ قرآن کی یہ آیت منسوخ ہے یا ناسخ ہے. ایک صاحب میرے پاس آئے اور کہنے لگے کہ حدیث میں آتا ہے، میں کسی کی خدا نخواستہ نفی نہیں کر رہا، یاد رکھیے یہ تو فروعی مسائل ہیں، اختلاف تو 1400 سال سے چل رہا ہے اور آج تک قیامت تک چلتا رہے گا، اس میں کوئی غرض نہیں ہے. صحیح بخاری کی حدیث پیش کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ امام کے پیچھے جو شخص قرات نہیں کرتا، جو شخص لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب، جو سورہ فاتحہ کی تلاوت نہیں کرتا، اس کی سورہ سے نماز ہی نہیں ہے. لہذا امام کے اقتدا میں بھی آپ کو چاہیے کہ آپ سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں. اس سے کہ دیکھو یہ حدیث ہے، اور لوگوں کو دکھا رہا تھا کہ علماء سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، مولویوں سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ حدیث ہے تو بس پڑھ لیا کرو. میں نے ان سے کہا، میں نے کہا دیکھیں آپ خود مختار بننے کی کوشش نہ کریں، آپ اس مسئلے میں علماء کی اتباع کریں، کیونکہ یہ مسائل کے بعد ہے، اس میں آپ مار کھا جائیں گے، شکست کھا جائیں گے. پچھلا مسائل نہیں جی، آپ کو آتا ہی کچھ نہیں، کہلا رہے ہیں کٹھا رہے ہیں. میں نے ان سے کہا کہ اچھا پھر قرآن میں آتا ہے اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا، جب قرآن کی تلاوت کی جائے تو غور سے سنو، خاموش رہو. اس کا کیا جواب ہے آپ کے پاس؟ کہہ رہے ہیں حدیث میں تو آتا ہے نا فاتحہ پڑھو. میں نے کہا قرآن کہہ رہے کہ چپ رہو. کہہ میں آپ کے سامنے حدیث پیش کر رہا ہوں، تو میں نے کہا میں کیا پیش کر رہا ہوں، میں قرآن پیش کر رہا ہوں. کہہ رہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے جو آپ بتا رہے ہیں. میں نے کہا اس حدیث کا وہ مطلب نہیں ہے جو آپ بتا رہے ہیں. کہہ رہے آپ قرآن، آپ حدیث میں تعبیر کر رہے ہیں. تو میں نے کہا پھر آپ قرآن میں تعبیر کر رہے ہیں. یہ تو علم کی حالت ہوتی ہے، علم کی حالت، چار باتوں کے بعد ہوا نکلنا شروع ہو جاتی ہے. اور دعویٰ یہ ہے کہ میں کسی عالم کی اتباع، دیکھو دونوں مذاہب ہیں، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا مذہب یہی ہے کہ امام کے پیچھے فاتحہ پڑھی جائے، امام ابو حنیفہ کا مذہب یہی ہے کہ امام کے پیچھے فاتحہ نہ پڑھی جائے. ہم عوام سے کہتے ہیں کہ آپ براہ راست ان مسائل میں الجھنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ قرآن مجید سے مسائل کا استنباط یہ آسان کام نہیں ہے. یہ جو قرآن کیا ہے نا، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، ہم نے قرآن کو آسان کر دیا ہے. اس میں بتایا ہے کہ مسائل کے لیے آسان نہیں، کہ لِلذِّكْرِ نصیحت حاصل کرنے کے لیے آسان کیا ہے. مسائل کے بارے میں قرآن میں دوسری آیت ہے
وانزل الیک الذکر، اے نبی ہم نے آپ کی طرف نصیحت کو نازل کیا، قرآن کو نازل کیا، لتبین للناس، آپ کھول کھول کے لوگوں کے سامنے بیان کریں کہ ان کی طرف کیا نازل ہوا ہے، اور اتنا بھی کافی نہیں ہے، ولعلہم یتفکرون، اس کے بعد ان کو بھی غور و فکر اور تدبر سے کام لینا پڑے گا، اور تدبر ہمیشہ وہی کرتے ہیں جو تدبر اور فکر کے اہل ہوتے ہیں. نمبر ایک، فکر تدبر کے لیے ضروری ہے کہ جس چیز میں تدبر کیا جا رہا ہے اس کا علم کامل طور پر ان کے سینے میں محفوظ ہو. تدبر کریں گے قرآن اور حدیث میں، قرآن اور حدیث کا مکمل علم ان کے پاس ہونا چاہیے. دوسری چیز، علم کے ساتھ ساتھ وہ دماغی صلاحیت، وہ صلاحیت استنباط کی صلاحیت کہ کس طرح سے مسئلے کو قرآن و حدیث سے استنباط کیا جاتا ہے، یہ صلاحیت ہونا ضروری ہے. دونوں میں سے ایک چیز بھی اگر، بلکہ ایک تیسری شرط بھی ہے، تقویٰ اور لاہیت، اللہ کا خوف. ان تینوں چیزوں میں سے ایک چیز بھی اگر نہیں ہوگی تو پھر یہ آدمی تفکر اور تدبر کا اہل ہی نہیں ہے. دیکھو ڈاکٹروں کے سامنے جب کوئی میڈیکل کے لیے نیا مسئلہ آتا ہے، کوئی نئی بیماری آتی ہے، تو غور و فکر کرتے ہیں نا. کس میں غور و فکر کریں گے؟ کتابوں میں دیکھیں گے، تحقیقات دیکھیں گے. تو یہ ڈاکٹر بھی کریں گے، عام آدمی نہیں کرتا. اس لیے کہ جس چیز میں تحقیق کی جا رہی ہے اس کا علم ان کے پاس ہے، میرے اور آپ کے پاس نہیں. اور ان میں آگے وہی ڈاکٹر نکلیں گے، علم تو بہت سے کے پاس ہوگا مگر تحقیق انہی کے سامنے آئے گی جن کے پاس بہترین دماغ اور ذہانت بھی ہوگی. یہ کام مسائل کے استنباط کا 15ویں صدی میں سے نہیں ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے شروع ہو چکا ہے. ضرورت اس وقت سے تھی، اسی وقت سے مسائل کا، قرآن و حدیث سے مسائل کو نکالنا اور عوام کے سامنے لانا اس کو، یہ کام آج نہیں ہوا. سب سے پہلے اجتہاد صحابہ کرام نے کیا ہے. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے ایک مسئلہ حضرت عمر نے بیان کیا، صحیح بخاری کی حدیث ہے. میں بتا رہا ہوں کہ مسائل کا مسئلہ کتنا نازک ہوتا ہے، فروعی مسائل کا مسئلہ. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اور مسئلہ بتایا، جو قانون بنایا کہ جو جس عورت کو اس کا مرد تین طلاقیں دے دے، تو مسئلہ یہی ہے کہ وہ عورت عدت اپنے شوہر کے گھر گزارے گی، شوہر اسے اپنے گھر سے نکال نہیں سکتا. حضرت فاطمہ کھڑی ہوئی، فاطمہ بنت قیس کھڑی ہوئی اور عرض کیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی ہے کہ جس عورت کو طلاق بائن ہو جائے، تین طلاقیں ہو جائیں، اس کے لیے نہ نفقہ ہے اور نہ سکنا. سکنا کہتے ہیں رہائش بھی نہیں ملے گی، اور عدت کے دوران اس کو نہ نفقہ بھی شوہر کی طرف سے نہیں ملے گا. حوالہ کس کا دیا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، کہ نبی علیہ السلام نے یہ فیصلہ کیا ہے. حضرت عمر نے رجوع نہیں کیا اپنی بات سے، حالانکہ حوالہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا جا رہا ہے. حضرت عمر نے فرمایا لا ندع کتاب اللہ و سنت نبینا بقول امرأة لا ندری احافظت ام نسیت. لوگوں سے کہا کہ لوگوں، میں ایک عورت کے کہنے پر اللہ کی کتاب اور نبی کے طریقے کو ترک نہیں کر سکتا، کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے ولی مطلقہ مطاعن بالمعروف وإذا طلقتم النساء فطلقوا يعني النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن اور آگے فرمایا لا تخرجوهن من بيوتهن. قرآن کہہ رہے کہ جب عورت کو طلاق ہو جائے، اللہ فرماتے ہیں طلاق یافتہ کو اپنے گھر سے نہ نکالو. ولا يخرجن اور وہ خود بھی نہ نکلے. یہ جو ہمارے معاشرے میں دستور ہے نا، طلاق دی اور دھکے دے کے باہر نکال دیا، یہ جاہلوں کا دستور ہے، مسلمانوں کو شریعت نے اس کی اجازت نہیں دی. تو حضرت عمر نے فرمایا کہ اللہ فرما رہے ہیں کہ طلاق یافتہ عورت کا نان نفقہ اور رہائش کس کے ذمہ ہے؟ طلاق دینے والے مرد کے ذمہ، جب تک عدت پوری نہیں ہو جاتی. قرآن یہ کہہ رہا ہے، اور اس میں قرآن نے کوئی فرق نہیں کیا کہ طلاق بائن ہو یا طلاق رجی ہو، ہر طرح کی طلاق کے بارے میں. لہذا فرمایا کہ میں اللہ کے اس کلام کو ایک عورت کے کہنے پر ترک نہیں کر سکتا. رہا یہ مسئلہ کہ عورت نبی کی حدیث بیان کر رہی ہے، فرمایا لا ندری احافظت ام نسیت، ممکن ہے سے کوئی بھول چک ہو گئی ہو بیان کرنے میں، اس فیصلے کو سمجھنے میں کوئی بھول چک ہو گئی ہو. ایک طرف اللہ کی کتاب ہے اور ایک طرف
ہمارے سامنے نبی کا وہ طریقہ جو توقع کے ساتھ ہمارے پاس پہنچا ہے اس کو درک نہیں کر سکتے. دیکھو امیر المومنین ہیں, عمر بن خطاب ہیں, ان کے سامنے چونکہ قرآن کی وہ آیات موجود تھی لہذا فوراً حدیث سن کے اپنے مسئلے سے رجوع نہیں کیا, علم کامل تھا. آج ایک ظاہر آدمی اس کے عوام کے سامنے آتے ہیں, یہ حدیث ہے تمہارے مولوی یہ بتاتے ہیں حدیث میں یہ لکھا ہوا, مولوی کے مانو گے یا حدیث پہ چلو گے, ایک دم ایمان سے کھیلنا شروع کر دیا. وہ کہہ رہا یار ہم تو اپنے مولوی صاحب کو بڑے نیک سمجھتے تھے, آج تک یہ بتاتے رہے ہم, اور مولوی کی بات بھی ہوتی تو چلو مولوی تو 15ویں صدی کے ہم جیسے ہی ہوں گے. یہ زد صرف مولوی صاحب پہ نہیں پڑ رہی ہوتی بلکہ اسلاف کے ایک طویل سلسلے پر زد پڑ رہی ہوتی ہے کہ ماں اللہ سارے بے وقوف تھے جتنے پیدا ہوئے. یہ وہ جاہلانہ رویہ ہے جو فرقواریت کی بنیاد کا سبب بنتا ہے. آپ نے جب قوم کو اسلاف کے راستے سے اور علماء کے راستے سے ہٹا دیا اور قرآن و حدیث اس کے ہاتھ میں تھما کے آپ نے کہا کہ اب آپ خود اس میں سے نکال کے جو سمجھ میں آئے کرتے رہو, تو اس سے فرقے بنتے چلے جاتے ہیں. ایک بچپن کی بات ہے میری, ایک صاحب آئے میرے پاس اور کہنے لگے تم امام ابو حنیفہ کے مذہب پہ کیوں چلتے ہو؟ میں نے ان سے کہا پہلی بات تو یہ کہ امام ابو حنیفہ کے بارے میں میرے لیے نظریہ نہیں ہے کہ وہ اللہ کے نبی تھے, یا ان سے کوئی غلطی نہیں ہو سکتی, قطعاً نہیں ہے. میں نے کہا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے ایک تحقیق کی ہے مسائل کی, اس پہ کام کیا ہے, اور ایسا کام کیا ہے کہ امت کے بہت بڑے طبقے بلکہ 99.99% امت نے ان پر اعتماد کیا ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیقات پر اس امت نے اعتماد کیا ہے. میں نے کہا کہ ان کے مسائل میں اگر کہیں اونچ نیچ تھی تو بعد میں ان کے جو شاگرد پیدا ہوئے انہوں نے پھر امام ابو حنیفہ کے قول کے خلاف خطرہ دے دیا. مثال کے طور پر امام ابو حنیفہ کے پاس بعض دفعہ کوئی حدیث نہیں پہنچی تھی, صاحبین جو امام ابو حنیفہ کے شاگرد ان کے پاس جب پہنچی تو انہوں نے امام ابو حنیفہ کے قول کے خلاف خطرہ دے دیا, اور آج ہمارا اسی طرح بنا. ایک اس کی مثال دیتا ہوں آپ کو, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول یہ ہے کہ جب بارش نہ ہو رہی ہو قحط پڑ جائے تو نماز استسقاء الگ سے اس کا کوئی وجود تصور نہیں ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ جب نماز استسقاء پڑھتے ہیں نا میدان میں نکل کے, اب تو چھوڑ دی لوگوں نے, پہلے ایسا ہوتا تھا بارش نہیں ہو رہی ہے قحط پڑ رہا ہے تو لوگ نکلتے تھے اور میدان میں جا کے خطبہ بھی ہوتا دعا بھی ہوتی. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا جو قول کتابوں میں نقل ہے وہ یہ ہے کہ نماز استسقاء نہیں, بلکہ وہ قرآن کی آیت پیش کرتے ہیں یا قوم استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا. نبی علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا میری قوم گناہوں سے توبہ کرو اللہ آسمان سے بارش برسائے گا. فرماتے ہیں ہر آدمی اپنے اپنے طور پر اللہ سے توبہ کرے گناہوں کی بارش خود ہی نازل ہو جائے گی, الگ سے نماز کی ضرورت نہیں ہے. لیکن کیا اس پر عمل ہوتا ہے؟ کیا ہمارے علماء نماز استسقاء کو سنت نہیں سمجھتے؟ حالانکہ حنفی ہے, حالانکہ امام ابو حنیفہ کے متبعین میں شامل ہیں, پھر بھی نماز استسقاء پڑھتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ جب صاحبین کے پاس یہ حدیث پہنچی انہوں نے اس بات کو اختیار کیا کہ نہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ میدان میں نکل کے آپ علیہ السلام نے 2 رکعتیں پڑھی ہیں. لہذا آج فتویٰ کس پر دیا جاتا ہے؟ امام ابو حنیفہ کے قول پہ فتویٰ نہیں دیا جاتا, فتویٰ دیا جاتا ہے ابو یوسف اور امام محمد رحمۃ اللہ علیہ کے قول پر. تو میں نے کہا کہ ایک کام جو چوک اور بہت ساری اس کی مثالیں وقت نہیں ہے ورنہ میں دیتا, تو فقہ حنفی کا مطلب ہر بات ابو حنیفہ کی لینا یہ نہیں ہے, بلکہ جو مسلک امام ابو حنیفہ کی طرف منسوب ہے جس کی بنیاد انہوں نے لکھی اس پر عمل کرنا اس کو فقہ حنفی کہا جاتا ہے. یہاں ایک اعتراض ہوگا کہ مسلک کی بنیاد تو نبی نے رکھی تھی, ابو حنیفہ نے تھوڑی رکھی تھی, بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں. یاد رکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی مسلک کی بنیاد نہیں رکھی. اسلام کی تشریحات میں اختلاف ہوا ہے, جو مسائل کی تشریحات میں, اور وہ صحابہ کے دور میں بھی ہوا ہے, لیکن یہ اختلاف اتنے بڑے پیمانے پر نہیں تھا. صحابہ کے دور میں جس کو جس چیز کی ضرورت ہوتی وہ کسی صحابی سے جا کے, عالم سے جا کے مسئلہ پوچھ لیتا اور اس پر عمل کر لیتا. لیکن جب یہ سلسلہ پھیلا ہے
لوگوں نے شہادت کا خواہشات کا غلبہ ہے، تو علماء نے اس بات کا انتظام کیا اور عوام کو بھی اس بات کا حکم دیا کہ اس معاملے میں کسی ایک مسلک کو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہو، فقہ حنفی کے جتنے مسائل ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں، فقہ شافعی کے جتنے مسائل ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں، فقہ حنبلی کے جتنے مسائل ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں، فقہ مالکیہ کے جتنے مسائل ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی کوئی نہ کوئی اصل ملتی ہے، تو علماء نے یہ حکم دیا، فتویٰ دیا کہ کسی ایک مسلک کو اختیار کیا جائے، اگر آدمی اختیار نہیں کرے گا اور شتر بے مہار کی طرح گھومے گا تو اسے جہاں آسانی تل آسانی نظر آئے گی اس کو اختیار کرے گا۔ مثال کے طور پر میں آپ کو ایک بات عرض کروں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مذہب ہے کہ خون نکلنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں، خون نکل کے اگر بہ جائے وضو ٹوٹ جاتا ہے، اس کے ان کے پاس اپنے دلائل ہیں، ابو داؤد کی حدیث ہے، صحابی آئی اللہ کے نبی سے عرض کیا یا رسول اللہ جو ایام کا خون آتا ہے خواتین کو، آپ نے ان استحاضہ لیکٹیریا کا مرض تھا ان کو مسلسل خون آتا تھا، آپ علیہ السلام نے فرمایا یہ حیض کا خون نہیں ہے، انما ہی دم عرق، ایک رگ ہے جس کا خون بہ رہا ہے، لہذا اس سے تم پر صرف حدیث کا مفہوم بتا رہا ہوں، توضئی لکل صلاۃ، ہر نماز کے لیے وضو کر لیا کرو۔ تو اس لال کیا پتا چلا کہ خون جب جسم کے باہر نکل جائے گا، جسم سے باہر آ جائے گا تو وضو کیا ہو جائے گی، واجب ہو جائے گی۔ استدلال کیا یہاں سے، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا مطلب یہ ہے کہ خون نکل کے بہ جائے اس سے وضو نہیں ٹوٹتا، ان کی دلیل وہ مشہور حدیث ہے، وہ صحابی کا عمار ابن یاسر نماز پڑھ رہے تھے، تیر آ کے لگا ان کے، خون نکلا، اسی طرح نماز مکمل کی، ختم کر دی نماز۔ اگر خون نکلنے سے وضو ٹوٹ جاتا تو یقیناً وہ دوبارہ نماز پڑھتے یا وہیں سے نماز توڑ کے چلے جاتے۔ اس کے جوابات امام یعنی احناف کی طرف سے دیے جاتے ہیں کہ بھئی ٹھیک ہے، اس پر تو یہ اشکال بھی ہوتا ہے کہ اگر خون نکلنے سے وضو نہیں ٹوٹتا تو خون کو ناپاک تو سبھی مانتے، کپڑے تو ناپاک ہو گئے تھے، تو کپڑے ناپاک ہونے کے بعد بھی تو نماز نہیں ہوتی، تو اس کا مطلب ہے کہ یا تو یہ حدیث منسوخ ہے یا ممکن ہے کہ نبی علیہ السلام کو اس واقعے کی اس طرح سے اطلاع نہ ہو، یا یہ بھی ممکن ہے کہ اللہ کے نبی نے اس کو اس طرح باقی نہ رکھا ہو، کیونکہ خون باہر ناپاک چیزیں کپڑے پہ لگے گا تو نماز نہیں ہوگی، جبکہ وہاں بے تحاشا خون لگ رہا ہے پھر بھی نماز پڑھ رہے ہیں، تو یہ حدیث تو آپ کے مسلک کے بھی خلاف ہے، یہ ایک الگ موضوع ہے، دونوں طرف سے دلائل دیے جاتے ہیں، لیکن دونوں کی اصل قرآن و حدیث سے ملتی ہے، صحابہ سے ملتی ہے، دونوں مذاہب صحابہ میں۔ دوسری بات، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا مذہب یہ ہے کہ عورت کو اگر ہاتھ لگ جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے، اس کے اپنے دلائل ہیں ان کے پاس، اور قرآن و حدیث ہی سے استدلال کرتے ہیں، صحابہ کے اقوال سے ہی استدلال کرتے ہیں۔ امام ابو حنیفہ کا مذہب، بلکہ وہ قرآن سے کیا استدلال کرتے ہیں، قرآن کہتے ہیں اولا مسجد النساء، اے ایمان والوں اگر تم نے عورت کو چھوا ہے تو پھر تم پر وضو واجب، پانی نہیں ہے فتیمم سعید الطیبن، تو تیمم کرو، لامستم النساء، اس کا لفظی مطلب کیا ہے، عورت کو ہاتھ لگایا چھوا تم نے، کہتے قرآن کہہ رہے تھے کہ عورت کو چھونے سے، لہذا امام ابو حنیفہ کیا فرماتے ہیں کہ یہاں عورت کو چھونے سے مراد ہمبستری ہے، صرف چھونا مراد نہیں، ہمبستری کی ہے تو وضو واجب ہوگا، غسل واجب ہوگا، اور ہم بستری نہیں کی تو غسل بھی واجب نہیں، وضو بھی واجب نہیں، دونوں کی دلیل بہرحال قرآن سے۔ اب آپ 15ویں صدی میں پیدا ہوئے، آپ نے کہا کہ میں صحابہ کے دور کی طرح جس سے مسئلہ میری سمجھ میں آئے گا میں اس پر عمل کروں گا، آئی بات سمجھ، میں کسی ایک کی رائے پر ایک مسئلہ کے لیے چلوں گا، جہاں مجھے میری اپنی رائے میں کام کیا میں اس کو خود اختیار کروں گا۔ لہذا آپ نے جب وضو کیا تو آپ کا خون نکلا، آپ وضو لوٹان گئے، آپ سے کسی نے کہا بھائی وضو کر لو، آپ نے کہا نہیں، اس مسئلے میں مجھے امام شافعی کی بات ذرا زیادہ وزنی لگتی ہے، صحیح ہے، وضو نہیں ٹوٹتا، لہذا میں اسی طرح نماز پڑھوں گا، تھوڑی دیر میں کوئی
بچی کھیلتی گئی ہے یا آپ نے اس کو پیار کیا, تو اب وہ آدمی کہہ رہے کہ بھائی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک تو بچی کو پیار کرنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. وہ کہہ رہے اس مسئلے میں مجھے امام ابو حنیفہ کی بات ذرا زیادہ لوجیکل معلوم ہوئی ہے, بچی جو ہے آگ لگ گئی تو کیا ہوگا, تو بتاؤ دین تماشا اور مذاق بنے گا یا نہیں بنے گا, اور بنا ہوا ہے تماشا بن جائے گا دین ایک کبھی کس کو. آج ان کی رائے میں نے ایک آدمی کو دیکھا جن کا یہ رائے تھی کہ میری جو سمجھ جائے گا نا قرآن میں اس پر عمل کروں گا, روزانہ ان کی نماز کا طریقہ بدل رہا ہے کیونکہ تہذیب روز بدل رہی ہے. ایک دن میں نے دیکھا کہ جناب اتنی ٹانگیں چوڑی ہے اور نماز ہو رہی ہے اور رکوع سے اٹھنے کے بعد ہاتھ باندھ رہے ہیں, اس دن کے بعد دیکھا رکوع سے اٹھنے کے بعد ہاتھ چھوڑ رہے ہیں. میں نے کہا پہلے آپ باندھتے تھے اب کریکٹ تحقیق میری بدل گئی, چلو ٹھیک ہے زندگی میں کبھی تحقیق, لیکن روزانہ کے حساب سے یہ سسٹم چل رہا ہے. یہ تحقیقات بدلتے بدلتے اب باقاعدہ ایسے ایسے فرقے وجود میں آ رہے ہیں, ایسے ایسے چیزیں مارکیٹ میں آ رہی ہیں. پہلے تو افراد کی تحقیق بدل رہی تھی, اب جماعتوں کی تحقیقات بدل رہی ہیں. آج کل کیماڑی میں جماعت المسلمین نام کا ایک گدھوں کا فرقہ, جس کو میں گدھوں کی جماعت کہتا ہوں, جن میں عقل اور شعور کے علاوہ ہر چیز موجود ہے, وہ آج کل دور میں اتار رہے ہیں. ان کی تحقیق یہ ہے, تحقیق علماء کی اتباع میں آر محسوس کرتے ہیں, شرم محسوس کرتے ہیں, تو تحقیق مارکیٹ میں جو ان کی آج کل چل رہی ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ آج کل فرقے کوئی ایسے ٹانگے چوڑی کر کے نماز پڑھ رہا ہے, کوئی پتلی کر کے نماز پڑھ رہا ہے, اتنے سارے فرقے, ان سب پہ لعنت بھیجو معاذ اللہ. اور میری تحقیق یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے حکم دیا کہ پندرہویں آپ نے علیہ السلام نے فرمایا, صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ فرقہ واریت کے دور میں جماعت المسلمین اور اس کے امام کو لازم پکڑنا, اور آگے حدیث ہے من شد عن جماعت المسلمین, جو جماعت المسلمین سے ذرا بھی علیحدہ ہوا سجدۃ النار, اللہ اس کو قیامت میں بھی علیحدہ کر کے جہنم میں ڈالیں گے. لہذا انہوں نے جماعت المسلمین کے نام سے کیماڑی میں ایک تنظیم بنائی, اس کے امام کو رجسٹر کروایا حکومت سے, نمبر پلیٹ لگوائی اس کا رجسٹریشن نمبر, کاغذات ایشو ہوئے, اور اس کے بعد وہ تمام احادیثیں جو جماعت المسلمین کے بارے میں تھی وہ اس پر منتقل کرنا, اپنے شعبے پر منتقل کرنا شروع کر دیں. میرے ساتھ یہ کئی لوگ اس طرح کے الجھ چکے ہیں. ایک دفعہ ایک صاحب آئے کہنے لگے کہ حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا صرف قواعد کے دور میں جماعت المسلمین کو لازم پکڑنا, لہذا ہم نہ حنفی ہے نہ شافی ہے نہ حدیث ہے نہ یوں ہے نہ وہ, آپ آئے صرف جماعت المسلمین میں آئے اور شریعت کے اختیار فرمائے اور جنت میں داخلہ آسان فرمائے. میں نے کہا اللہ کے بندے کیوں پیغمبر پر بہتان باندھتے ہو؟ پیغمبر نے یہ کہا تھا کہ فرقہ واریت کی دور میں مسلمانوں کی جماعت سے چمٹے رہنا, کیا مطلب الگ فرقہ نہ بنانا, جیسے آپ مسلمان چل رہے ہیں چلتے رہنا تاکہ مسلمانوں کی اجتماعیت نہ ٹوٹے. اور رہا یہ اختلاف کہ کوئی ہاتھ اٹھا کے نماز پڑھ رہا ہے, کوئی امام کے پیچھے فاتحہ پڑھ رہا ہے, نہیں پڑھ رہا, یہ فرقہ واریت ہے ہی نہیں, وہ تو صحابہ میں اختلاف موجود تھے. صحابہ میں بعض لوگ رکوع میں جاتے ہوئے ہاتھ اٹھاتے اور بعض ہاتھ نہیں اٹھاتے, عبداللہ بن مسعود رفع الیدین نہیں کرتے تھے, عبداللہ بن عمر رفع الیدین کیا کرتے تھے, لیکن نہ عبداللہ بن مسعود کو جماعت المسلمین بنانے کا خیال آیا اور نہ عبداللہ بن عمر کو جماعت المسلمین بنانے کا خیال آیا, ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں بھی پڑھتے تھے, نہ ایک دوسرے کو کافر کہتے نہ گمراہ کہتے. حضرت عبداللہ بن عباس سے کسی نے شکایت کی کہ حضرت معاویہ ایک رکعت بھیتر پڑھتے ہیں, عبداللہ بن مسعود سے کہ حضرت معاویہ ایک رکعت بھیتر پڑھتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ لن تجزی رکعت واحدۃ فقط, کہ ایک رکعت بھیتر ہوتے ہی نہیں, آپ تین سے کم کے قائل نہیں ہیں. تو عبداللہ بن مسعود نے یہ نہیں کہا, اچھا قرآن حدیث کے خلاف چل رہا ہے, لہذا قواعد چل رہی ہے, اب تین رکعت بھیتر والوں کے لیے ایک الگ سے جماعت بناؤں گا اور اس کا نام رکھوں گا جماعت المسلمین, ایک رکعت بھیتر والے ایک الگ فرقہ ہو جائیں گے اور تین والے الگ فرقہ. ایسا نہیں کیا. عبداللہ بن مسعود نے فرمایا دعہ فإن له فقیہ, فرمایا معاویہ کو اپنے حال کو چھوڑو وہ فقیہ آدمی ہے, اس کے بعد اپنے دلائل ہوں گے, بس ہمارے دلائل یہ جو آپ کے سامنے رکھ دیے. تو یہ اختلاف صحابہ میں بھی تھے مگر ایک دوسرے کے خلاف کفر کے خطرے نہیں تھے, ایک دوسرے کی ابتدا میں نمازیں پڑھی جاتی تھی اور مل کر اللہ کے راستے میں جہاد کیا کرتے تھے. تو میں نے کہا کہ بدبخت آدمی
اللہ کے نبی نے فرمایا سرکاریت کی دور میں مسلمانوں سے چھنتے رہنا، جو مسلمین ہیں جس راستے پہ چل رہے ہیں ادھر ہی نئی شرک نیا فرقہ نہ بنانا، کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا جو نیا فرقہ بنائے گا اور مسلمانوں کی جماعت سے ذرا بھی علیحدہ ہوا قیامت میں علیحدہ کر کے جہنم میں ڈالا جائے گا۔ میں نے کہا آپ نے دو جرم کیے، نمبر ایک پندرہویں صدی میں ایک الگ فرقہ بنایا، اور دوسری بات اس جہنمیوں کی جماعت کو نام دے دیا جماعت المسلمین کا۔ فرقہ فرقہ ہی ہوتا ہے، اس پہ کتنا اچھا لیبل کیوں نہ لگا دیا جائے۔ ہندو اگر اپنی جماعت کا نام جماعت المسلمین رکھ لے اور پھر یہ دلائل دینا شروع کر دے کہ نبی نے فرمایا پندرہویں صدی میں جماعت المسلمین کا لازم پکڑنا اور ہم ہیں جماعت المسلمین، تو آپ کیا کہو گے؟ آپ بولو گے تمہارا نام جماعت المسلمین ہے، نام ہے، تم ہو مسلمانوں کی جماعت نہیں، ہو ہندوؤں کی جماعت۔ اعمال سے پتہ چلتا ہے کہ مسلمانوں کی جماعت ہے یا ہندوؤں کی جماعت۔ تو دوسری بات میں نے ان سے یہ کی، میں نے کہا اللہ کے نبی نے یہ بھی فرمایا تھا کہ قرب قیامت میں جب فرقے ہوں گے تو مسلمانوں کی جماعت سے چھنتے رہنا، اور اگر مسلمانوں کی جماعت نہ ملے نہ ہو، کفر کا غلبہ ہے ہر طرف، تو پھر جنگلوں میں نکل کے درختوں کے پتے چبانا، یہ بھی کہا تھا، پھر خود جماعت المسلمین بنا لینا، ایسی کوئی حدیث نہیں ہے۔ سمجھ رہے بات کو؟ میرا خیال سمجھ میں نہیں آ رہی۔ ایسی کوئی حدیث نہیں ہے جس میں جماعت المسلمین ڈیزائن کرنے کا حکم ہے، بات سمجھ میں، خود سے بنانے کا حکم ہو۔ میں نے کہا ایسی کوئی حدیث دکھائیں جس میں آ رہا ہوں کہ فرقے ہو تو بنا لینا، میں نے کہا آپ نے تو بنائی ہے باقاعدہ، بنانے کا کہاں لکھا ہوا ہے؟ آپ کو چاہیے تھا آپ تلاش کرتے مسلمانوں سے وابستہ رہتے، اگر آپ کا یہ خیال ہے کہ یہ سارے کافر ہیں معاذ اللہ سارے گمراہ ہیں، تو بنانے کے نہیں بلکہ حدیث پر عمل کر کے جنگل میں نکلتے درختوں کے پتے چباتے۔ میں نے کہا یہ اگر ممکن ہے تو پان چبا کے گزارا کر، پان پھر بھی تھوڑا سا ہم آپ کے لیے پان کا انتظام کر دیتے۔ ایسے ایسے احمق لوگ اور فتوے کیسے لگا رہے ہیں، ائمہ حرمین بھی معاذ اللہ کافر، یہ سارے مولوی معاذ اللہ کافر، اور یہ سارے غلط ہیں۔ چار آدمی جو ہم دیر عید کی ایک توحیدی فرقہ بھی آج کل نکلا ہوا بڑا کام کر رہا ہے، یعنی کام کا مطلب یہ کام بگاڑ رہا ہے امت مسلمہ کا، اس کا بھی یہی ہے، سارے غلط سارے کافر۔ ایک بات یاد رکھو، جو یہ کہتا ہے کہ سارے غلط ہیں تو فوراً میری طرف سے آپ کو اجازت ہے فتویٰ لگاتے کہ یہ تو بہرحال غلط ہے ہی ہے، کیونکہ سارے غلط قیامت سے پہلے نہیں ہو سکتے، جس دن قیامت آئے گی اسی وقت ہوں گے سارے غلط۔ اللہ کے نبی میری امت حق پر غالب رہے گی، غالب بہت بڑا بہت بڑی جماعت ہے جو حق پر رہے گی۔ تو یہ نئے نئے فرقے جو ہے نا وہ نکلتے چلے جا رہے ہیں، یہ کیوں ہیں؟ اپنے آپ کو علماء کی اتباع سے دور کر دینا۔ تو اللہ تعالیٰ ان جاہلوں سے ہماری حفاظت فرمائے، اور ایسے احمقوں سے جو قرآن حدیث کے نام پہ فرقے پھیلا رہے ہیں، ان احمقوں سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی، کوئی آپ کو کوئی توحیدی فرقے والا ٹکر جائے، کوئی جماعت المسلمین کا ٹکر جائے، تو خود بحث کرنے کے بجائے اس کو میرے پاس لے آئے، اور اس سے یہ بھی کہیں کہ اکیلے نہیں، اپنے 8-10 ہم نواؤں کے ساتھ آنے کے لیے تیار نہ ہو تو فقیر وہاں جانے کے لیے تیار ہے۔ میرا یہ مشاہدہ ہے کہ یہ زہر کا پیالہ پی لیں گے لیکن کسی مولوی کے پاس اس طرح سے آنے کے لیے تیار نہیں، آئیں گے تو اکیلے، حالانکہ اکیلے آنے میں تو نقصان کا ڈر ہے۔ میں کہتا ہوں اپنے 10 آدمیوں کے ساتھ آؤ، 10 آدمیوں کے ساتھ کبھی نہیں آئیں گے، حالانکہ اس میں ان کا فائدہ ہے، مجھے ممکن ہے مجھے کٹائی لگا دے، لیکن 10 آدمی کے ساتھ کیوں نہیں آتے؟ تاکہ جب ان کی اس دھاندلی کو اور اس دھوکے اور فراڈ کو میں دکھاؤں تو 10 آدمیوں کے سامنے ان کو پتا چلے کہ ہمیں کیسے بیوقوف بنا رہے ہیں۔ اکیلے آتے ہیں تاکہ ہماری گمراہی اگر واضح بھی ہو جائے تو گھر کی بات گھر میں رہے اور پتلی گلی سے نکل جائے، تو پتلی گلی والے راستے رکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان دونوں کی موجود بڑا طویل تھا، ان شاء اللہ اگلے ہفتے میں آپ کو اس پر کچھ عرض کروں گا کہ یہ جو ہم نے علم حاصل کیا ہے ان کے سلسلے ہیں باقاعدہ، یہ سلسلہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک ملنا چاہیے۔ امام ہونے کا کوئی الیکٹرانک کوئی چیز نہیں تھی جو ایک دم سے خود بخود آ گئے، امام ہونے پر رحمۃ اللہ نے علم حاصل کیا ہے حضرت علقمہ حضرت ابراہیم نخعی رحمۃ اللہ علیہ سے۔ ابراہیم نخعی رحمۃ اللہ علیہ صحیح بخاری کے مشہور ترین راویوں میں سے ایک راوی ہے، بڑے امام تھے اپنے وقت کے۔ ابراہیم نخعی رحمۃ اللہ علیہ جو تھے وہ شاگرد تھے حماد الکوفی رحمۃ اللہ علیہ کے، حماد الکوفی اپنے وقت کے بہت بڑے امام تھے، حماد الکوفی رحمۃ اللہ علیہ شاگرد ہیں علقمہ اور اسود کے، علقمہ اور اسود صحیح بخاریوں کے کثیر راویوں جن کا نام بہت زیادہ ہے ان میں سے ہیں، بہت بڑے اپنے وقت کے علامہ تھے، اور علقمہ اور اسود رحمۃ اللہ علیہ یہ شاگرد ہیں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے،
عبداللہ بن دیکھو نبی علیہ السلام کے ہزاروں صحابہ تھے لیکن چند صحابہ نے علم بہت حاصل کیا. عبداللہ بن مسعود صحابی ہے جو بچپن سے پیغمبر کے ساتھ رہے. صحابہ کہتے ہیں یہ سمجھتے تھے کہ یہ پیغمبر کے ہمیں خانہ میں سے ہیں. ان لوگوں نے علم آگے پھیلایا, ہر صحابی نے علم کا علم نشر نہیں کیا. جو اس طرح سے ساتھ رہے ہیں ہر ایک کو اجازت نہیں دی کہ مفتی بن جائے. عبداللہ بن مسعود کو مفتی بنایا گیا کوفہ میں کیونکہ بچپن سے پیغمبر کے ساتھ, حتیٰ کہ رات کی تہجد کی نماز پیغمبر کے گھر میں جا کے دیکھتے تھے. تو صحابہ کہتے ہیں سمجھتے کہ آپ علیہ السلام کے رشتے دار رہے تھے گھر والوں میں سے. وہ علم حاصل کیا. پھر عبداللہ بن مسعود کوفہ گئے اور کوفہ میں عبداللہ بن مسعود ان کے ہزاروں شاگرد تھے لیکن علقمہ اور اسود وہ دو شاگرد ہیں جنہوں نے بچپن سے اپنے آپ کو آپ کے ساتھ علم حاصل کرنے میں تھپا دیا, زندگی گزار دی. لہذا عبداللہ بن مسعود کی خلافت اور جانشینی منتقل ہوئی ہے حضرت علقمہ اور اسود کی طرف. علقمہ اور اسود نے یہ نہیں کہا مجھے عبداللہ بن مسعود سے سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, میں خود قرآن حدیث سے سیکھوں گا. آئیے سمجھ. عبداللہ بن مسعود نے یہ نہیں کہا کہ مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, قرآن میرے سامنے میں خود پڑھ کے سیکھ جاؤں گا. انہوں نے نبی کی صحبت اختیار کی اور عبداللہ بن مسعود کی کثیر صحبت اختیار کی حضرت علقمہ اور اسود نے. علقمہ اور اسود کے ہزاروں شاگرد ہیں مگر جو مقام حماد الکوفی رحمۃ اللہ علیہ کو حاصل ہوا وہ کسی اور کو حاصل نہیں ہوا. حماد الکوفی رحمۃ اللہ نے بہت طویل صحبت حضرت علقمہ کے ساتھ گزاری, اس کے بعد ان کو علم کی صلاحیت ان میں پیدا ہوئی اور ان کے جانشین ابراہیم نخعی رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے جانشین امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, اور یہ سلسلہ آج تک اسی طرح چلتا ہوا ہے. ان درمیان میں ایک بھی ایسا نہیں ہے جس نے اس کے کہا کہ مجھے کسی سے علم حاصل کرنے کی, کسی کے سامنے گھٹنوں کے ساتھ دو زانوں ہو کے بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے, میں خود اپنی عقل کی اعتماد کرتا ہوں, میں کسی مولوے کو کسی مولوے کو نہیں مانتا, مجھے علقمہ سے علم حاصل کرنے کی ضرورت نہیں, مجھے ابراہیم نخعی سے علم حاصل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایسا کوئی نہیں گزرا کہ یہ سارے غلط ہے میں ہوں تو, نہ پہلے تھا نہ آج ایسا ہو سکتا ہے. اگر آپ کو علم حاصل کرنا ہے, عالم بننا ہے, تو اہل حق علماء کے سامنے دو زانوں ہو کے بیٹھنا پڑے گا اور دو چار دن نہیں طویل عرصے تک آپ کو ان کی صحبت اختیار کرنی پڑے گی. اس کے بعد آپ اس بات کے اہل ہوں گے کہ آپ یہ کہہ سکیں کہ قرآن حدیث میں میری یہ تحقیق ہے. اس سے پہلے اگر آپ نے کہا کہ میری رائے یہ ہے تو آپ کی رائے کو اٹھا کے دیوار پہ پھینک دیا جائے گا. ایک آدمی حکیم نہیں ہے, ڈاکٹر نہیں ہے, کلینک کھول کے بیٹھ جائے اور کہے کہ میری رائے یہ ہے تو اس گولی سے یہ فائدہ ہوگا, لوگ کہتے ہیں تو ہے کون جو تیری رائے ہے دوبارے, کوئی اسے بھنگی کہے گا تو اس کو ترس نہیں کہے گا, کہے کوئی تجھے آتا کیا ہے, تجھے کس نے اجازت دی. علم اتنا لاوارث سمجھا گیا ہے, علاج کرنے کی حکومت کی طرف سے کسی کو اجازت نہیں جب تک باقاعدہ ڈاکٹر یا حکیم نہ ہو. بتاؤ اجازت ہے, خلاف قانون نہیں ہے. تجارت کرنے کی اجازت نہیں ہے جب تک آپ کو باقاعدہ تجارت کا تجربہ نہ ہو. بڑے بڑے آپ کاروبار نہیں شروع کر سکتے, چھوٹے موٹے ریڈی لگا لیں ہم دیکھ لیے صحیح ہے. بڑا پروجیکٹ شروع کریں گے آپ سے پوچھا جائے گا بھائی کیا آپ کو باپ دادا نے ابا دادا نے گزرایا, بینک آپ کو کروڑ روپے کا قرضہ دینے سے پہلے پوچھے گا کہ آپ کو اس طرح انویسٹمنٹ کا طریقہ سلیقہ آتا ہے یا پیسے نہیں پکڑا دے گا کہ آپ کی اپنی تحقیق آپ جہاں چاہیں لگائیں. وہ کہہ رہے میرا قرضہ ڈوب بھی سکتا ہے, کہاں کیا آتا کیا ہے, آپ کو پہلے کیا کیا ہے آپ نے. تو تمام چیزوں میں ہر آدمی اہل نہیں ہے لیکن یہ دین اتنا لاوارث ہے جو جاری چرسی موالی اٹھے تو ہے کہ میری اپنی ذاتی تحقیق ہے, یہ میرا میری رائے ہے, میں مسئلہ بتا رہا ہوں قرآن حدیث کی روشنی میں. تو روشنی کی بات آتی ہے تو وہی بات ہے بھائی, لوڈ شیڈنگ ہے روشنی ویسے ہی نہیں ہے, تو یہ بےچارا کہاں سے روشنی جو ہے نا لے کر آ رہا ہے. یہ جہالت کی روشنی ہے, یہ علم کی روشنی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اہل علم پر اعتماد عطا فرمائے اور ان کی اتباع کی, لیکن اس سے مراد اہل حق اہل علم ہے. اہل علم کی پہچان کیا تو یہ الگ موضوع ہے, پھر میں کبھی بتاؤں گا. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.